عن عطاء رحمه الله قال سمعت ابن عباس رضي الله عنهما يحدثنا قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لامرأة من الأنصار سماها ابن عباس رضي الله عنهما فنسيت اسمها ما منعك أن تحجي معنا قالت لم يكن لنا إلا نادخان فحج أبو ولدها وابنها على نادح وترك لنا نادحا تندح عليه قال فإذا جاء رمضان فاعتمري فإن عمرة فيه تعدل حجة رواه مسلم. حضرت عطاء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے عبداللہ بن عباس سے سنا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کی ایک عورت ام سنان سے فرمایا. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کا نام بھی لیا لیکن یہ راوی کہتے ہیں میں بھول گیا ان کا نام ام سنان تھا. تم ہمارے ساتھ حج پر کیوں نہیں چلتی؟ عورت نے عرض کیا ہمارے پاس صرف دو اونٹ تھے، ایک پر میرا شوہر اور بیٹا دونوں حج کے لیے گئے ہیں، اب ایک اونٹ گھر میں ہے جس پر ہم پانی وغیرہ لاتے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا جب رمضان آئے تو عمرہ کر لینا، اس کا ثواب بھی حج کے برابر ہے. اسے صحیح مسلم نے روایت کیا، یہ صحیح حدیث ہے، یعنی سنی سنائی بات نہیں. یہ اس لیے آپ کو ریفرنس میں دے رہی ہوں کہ اسے آپ یقین کے ساتھ ایکسپٹ کر سکیں، کیونکہ عموماً ایسے جب ہم فضائل سنتے تو بعض اوقات سوچتے ہیں کہ معلوم نہیں کسی نے ایسے ہی اڑائی ہوگی، جو لوگ جاتے رہتے ہیں وہ ایسی باتیں گھڑ لیتے ہیں. یہ گھڑی ہوئی بات نہیں، حقیقی بات ہے کہ اگر کسی شخص کو حج کے موقع پر جانے کا موقع نہیں ملتا تو وہ اگر رمضان میں عمرہ کر لے تو اس کو وہ اجر اور ثواب مل جائے گا. تو اس حدیث سے بھی دراصل کیا ثابت ہوتا ہے؟ رمضان کی فضیلت. اگلی حدیث ہے روزہ قیامت کے دن روزے دار کی سفارش کرے گا. عن عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم